رزاق اکیلا اللہ ہے، وہ دینے پہ آئے کوئی ایک لقمہ بھی نہیں کم کر سکتا، اور وہ بندش کرنے پہ آئے رزق کے آمدنی کے سارے شکریں دھری کے دھری رہ سکتی۔ رزاق اکیلا اللہ ہے، رزق اللہ کی مشیت سے ملتا ہے، رزق اللہ کی مشیت سے ملتا ہے، جتنا وہ چاہے اتنا ملتا ہے۔ انسان کی قابلیت کی بنیاد پر رزق نہیں ملتا، اللہ کی مشیت کی بنیاد پر ملتا ہے۔ لکھنا بھی نہیں آتا، پی ایچ ڈی ہیں اس کے ملازم، ڈگریاں لیے بیٹھے ہیں، ڈگری لیے بیٹھے ہیں، جوتے چٹخا رہے ہیں۔ تو اس کا تعلق قابلیت سے نہیں ہے، اللہ کی مشیت سے ہے، اللہ کی مشیت سے ہے۔ اور رزق کے فیصلے اللہ کی طرف سے آسمانوں سے ہوتے ہیں، جس کو جتنے دے دے وہ علیم بھی ہے، وہ حکیم بھی ہے۔ ہاں، انسان کو یہ حکم ملا ہے، اس دنیا کے نظام ہے کہ سنت اللہ کی یہی ہے کہ تدبیر کرے گا، اللہ اس پر اس کا ثمرہ عطا فرمائیں گے۔ حکم ہے محنت کرنے کا، حکم ہے محنت کرنے کا، رزق کو اچھے انداز سے تلاش کرنے کا نبی کی سنت ہے۔ اس لحاظ سے عبادت ہے یہ، ورنہ اس کا تعلق اللہ کی مشیت کے ساتھ ہے، اللہ کی مشیت کے ساتھ ہے۔ انسان دنیا میں آتا ہے تو اللہ کی طرف سے اس کا رزق لکھا ہوتا ہے۔ اب یہ اس کا تقوی اور پرہیزگاری ہے، تقوی اور پرہیزگاری ہے کہ یہ سہولت سے اسے مل جائے یا خوار ہو کے اس کو لے، اپنا ایمان آخرت بچا کو اسے لے یا اپنا ایمان آخرت ضائع کر کے لے، ملنا اتنا ہی ہے۔ اب یہ اس پر ہے کہ آرام سے، راحت سے، سکون سے اسے کمائے یا پریشان اور خوار ہو کے اسے لے، اس سے زیادہ نہیں لے سکتا۔ اگر اکٹھا کر بھی لیا، اگر اکٹھا کر بھی لیا تو میرے عزیزو، اس کا رزق ضروری نہیں کہ وہ ہو، ہو سکتا ہے کسی اور کے لیے اکٹھا کیا ہو، کچھ عرصے اس کو سنبھال کے رکھے گا، پھر رخصت ہو جائے گا، پھر جن کا ہے ان میں وہ تقسیم ہو جائے گا۔ جب اس وقت اکٹھا کر بھی لیا تو زندگی میں تقسیم کرنا شروع کر دے گا، یہ اسپتال، یہ فلاں، پھر فلاں، سب کو جن جن کا ہے واپس دے دے گا۔ ہاں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آدمی کہتا ہے مالی مالی، میرا مال میرا مال، فرمایا اس بندے کا مال تو وہی ہے جو کھا لیا، ختم کر لیا، پہن لیا، پرانا کر دیا، یا اللہ کے خزانوں میں اپنے آخرت کا سامان کر کے اکٹھا کر لیا، باقی تو اوروں کا ہے، اس کا تھوڑی ہے۔ اس کا تو وہی ہے جو اپنی زندگی میں اپنے لیے آخرت میں اکٹھا کر لیا، اللہ کے خزانوں میں، یا کھا لیا یا پہن لیا۔ ما عندکم ینفد وما عند اللہ باق، ما عندکم ینفد وما عند اللہ باق، جو کچھ تیرے پاس ہے اس پہ تو فنا ہے، اور جو تو اللہ کے پاس رکھ بیٹھا ہے وہ ہمیشہ کے لیے تیرا محفوظ ہے۔ تو بس اوقات آدمی بہت اکٹھا کرتا ہے لیکن اس کا رزق نہیں ہوتا، سنبھالتا یہ ہے، پھر بعد میں وہ ان کو مل جاتا ہے جن کا وہ ہوتا ہے، تقسیم ہو جاتا ہے، سنبھالتا ساری زندگی یہی ہے، اتنا بینک بیلنس ہے، اتنی دولت ہے، لیکن کتنا کھاتا ہے، کتنا کھاتا ہے، ایک چپاتی بھی کھانا اس کے لیے تم، اب تو میدے نے بھی جواب دے رکھا، اب تو وہ بھی نہیں کھا سکتا، اور ہے کتنا اس کا نہیں ہے بیچارے کا، یہ سنبھال کے رکھے بیٹھا ہے، تقسیم ہو جائے گا۔ یہ کچھ اوروں کا ہے، وہی اسے اٹھا کے لے جائیں گے۔ تو رزق مشیت سے ہے۔